बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम उज़ैर हूँ। नाज़रीन, कल खबर मैंने ब्रेक की कि इमरान रियाज खान मुल्क छोड़कर चले गए हैं, यानी कि मुल्क छोड़ने पर उनको मजबूर किया गया है। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि पाकिस्तान में उनकी जान को खतरा था। उनका ताक़ुब किया जा रहा था, बहुत सारी चीज़ें थी, बहुत तशवीशनाक इत्तलात उनके हवाले से आ रही थी। लेकिन अब जो खबर सामने आ रही है इमरान रियाज खान को लेकर, सीनियर सहाफ़ी हैं और बड़े जर्नलिस्ट हैं और बहुत पॉपुलर जर्नलिस्ट हैं, बड़े तगड़े, बड़े ईमानदार, बहुत बहादुर सहाफ़ी जो अपने नज़रिए पर खड़े हुए हैं, उनके हवाले से बहुत ही तशवीशनाक खबर इस वक्त सामने आ रही है। इमरान रियाज जो हैं वो किस हाल के अंदर हैं, कहाँ पर हैं, ये बड़ा आम सवाल है जो इस वक्त लोग सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि कैसे मुल्क छोड़कर गए। जो उनकी तस्वीर चल रही है एयरपोर्ट से जाने की, वो तस्वीर उस वक्त की नहीं है, ये पुरानी तस्वीर है जब वो हज के लिए पाकिस्तान से जा रहे थे, लेकिन उनको वहां से जाने नहीं दिया गया था। इमरान रियाज खान जो हैं वो इस वक्त किस तरह से मुल्क से बाहर गए, कि क्या सोर्सेस उन्होंने इस्तेमाल किए, क्या खबरें आ रही हैं, तमाम तफसीलात मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। उनके ज़राए से जब हमारी बात हुई, ज़ाहिर है हम डायरेक्ट तो उनसे कांटेक्ट नहीं कर सकते इमरान रियाज साहब से, उनका फ़ोन नंबर व्हाट्सएप से वो राब्ते हम नहीं उस तरह से कर पा रहे, उनकी लोकेशन हम मालूम नहीं कर सकते। लेकिन मैं इस हवाले से आपको मज़ीद खबरें आज के इस व्लॉग के अंदर जो है वो दूंगा। और फिर दूसरी जानिब अमेरिका की तरफ से भी इस वक्त सब के होश उड़ाकर रखती हैं। अमेरिका ने जिस तरह से स्टेटमेंट्स दी हैं वो सारा कुछ आपके सामने, लेकिन मजीद बातें बहुत आगे बढ़ गई हैं। इस वक्त हुकूमत की चिखें निकलना शुरू हो गई हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, और फिर कप्तान की जानिब से भी जनाब ऐलान सामने आया है और कप्तान ने भी ऐलान जंग कर दिया है। ये मामला क्या है, इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले कि इस वक्त आलमी दबाव बहुत बढ़ गया है इमरान खान की रहाई को लेकर, और ये दबाव जाहिर है ना इस्टेब्लिशमेंट इसको बर्दाश्त कर सकती है, ना हमारी हुकूमत में इतने जो है वो इतनी ताकत है कि वो दबाव के सामने खड़ी हो सके। हमारे वज़ीर दिफा जो है वो एब्सोल्युटली नॉट कहने की बजाय, हमारे वज़ीर दिफा जो हैं वो बजाय इसके कि वो खड़े हो सकें, वो आज अभी तक कोई एक वज़ीर जो है वो सामने नहीं आया जिसने अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट बोला हो, जिसने ये कहा हो कि जनाब हम इसको रिहा नहीं करेंगे, हम खान को रिहा नहीं करेंगे। किसी ने अभी तक ये स्टेटमेंट नहीं दी। हालांकि अमेरिका की तरफ से धड़ाधड़ ट्वीट्स आ रही हैं, इंटरव्यूज आ रहे हैं, बजाय इसके कि वो आकर ये बात करें, बल्कि ये कह रहे हैं कि इमरान खान तो इसराइली एहसास है। ये हमारे वज़ीर दिफा की कुल औकात है कि जब आप उससे सियासी तौर पर नहीं लड़ पाए, आपने वही कार्ड खेलना शुरू कर दिया कि वो इसराइली एहसास है, वो यहूदी एजेंट है, वो ये है, वो ये। अब ये कौम के अंदर ये बयानिया जो है आपका बिकने वाला नहीं है। ये कौम को पता चल चुका है कि आप कौन सी पुरानी पैकिंग के अंदर जो है वो नई शराब बेचने की कोशिश करेंगे, तो ऐसा जनाब हरगिज नहीं होगा। तो नदीम अफजल चंद साहब वो कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तस्लीम करे जमहूरियत की बहाली के लिए अमरीकी सपोर्ट ले रहे हैं। चले, वो कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नारा एब्सोल्युटली नॉट की जगह एब्सोल्युटली यस आ जाए तो कोई हर्ज नहीं होगी। लोगों को कहा गया कि अमेरिका ने हमारी हुकूमत गिराई। नवाज शरीफ या मोहतरमा बेनजीर भुट्टो डिक्टेटरशिप के खिलाफ खड़े हुए, वो डिक्टेटर जिसको सपोर्ट भी अमेरिका ने किया था और $18 मिलियन भी दिए थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको तस्लीम करे और बताए कि जनाब हम एब्सोल्युटली यस कह रहे हैं। लेकिन पीटीआई की तरफ से भी बयान आ गया, इमरान खान साहब खड़े हुए हैं, वो एब्सोल्युटली नॉट कह रहे हैं अभी भी, और उन्होंने कहा कि अमेरिका के किरदार को तस्लीम करते हैं। जुल्फिकार अली भुट्टो की फांसी में भी अमेरिकी रोल था। तारीख पढ़ लें, एटमी प्रोग्राम शुरू करने से लेकर ओआईसी तक की तकरीर तक भुट्टो को धमकियां दी गई, और जुल्फिकार अली भुट्टो को कहां से सपोर्ट मिली थी। उनको आपकी इंसानी हकूक या जमहूरियत की कोई जरूरत नहीं। वो चाहते हैं कि पाकिस्तानियों में कहीं नेशनलिज्म ना आ जाए, उन्हें अपना घर ठीक करना चाहिए। सबको पता है कि डैम्स को मुतनाज़ा कहां से बनाया गया, बलूचिस्तान में बैरूनी मुदाखलत कहां से हो रही है। इमरान खान की रिहाई इशू नहीं है, कानून की हुक्मरानी को देखना होगा। कानून अगर इनको रिहा कर देता है तो कोई मसला नहीं। इमरान खान को फेयर ट्रायल का हक मिलना चाहिए। हर किसी के मामले में दो नंबरी छोड़नी चाहिए। हाउस इन ऑर्डर करना सियासी जमातों और स्टेक होल्डर्स की जो है वो जिम्मेदारी है। बहुत जबरदस्त बातें की नदीम चंद साहब ने, बड़ी पढ़ी लिखी बातें और बहुत तगड़ी बातें चंद साहब ने की हैं। तो वहीं पर दूसरी जानिब फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इसके ऊपर अपना रद्द-ए-अमल दे दिया है, और मरकजी रहनुमा है पीटीआई के बैरिस्टर गौहर, वो कहते हैं कि इमरान खान की रिहाई के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी मुल्क बशमूल अमेरिका की मदद की ख्वाहिशमंद नहीं है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना पॉलिसी बयान दिया है
کہ ہم کسی کی مدد کی خواہش مند نہیں ہیں۔ عمران خان کی آزادی آئین قانون کے مطابق عدالتوں کے ذریعے ہوگی۔ انہوں نے نامزد امریکی نمائندہ خصوصی رچرڈ گرنل کے بیان پر اپنے رد عمل میں کہا کہ ہم جو ہیں وہ عمران خان کی رہائی کے لیے امریکہ سے مدد نہیں چاہتے اور عمران خان کی رہائی کے لیے کسی بھی ملک سے ہم درخواست نہیں کریں گے اور نہ ہی ہم نے توقع رکھی ہے۔ اور جناب اب فواد چودھری صاحب آگئے۔ فواد چودھری صاحب نے جناب رچرڈ گرنل کے اوپر اپنا رد عمل دیتے ہوئے ان کے بیان کو سراہا اور کہا کہ حکومت کو عمران خان کی رہائی کے لیے امریکہ کا فون نہیں آئے گا، بس IMF کی قسط لیٹ ہو جائے گی، وہ اصل فون ہوگا، ڈائریکٹ فون نہیں ہوگا، بس IMF کی قسط جو ہے وہ لیٹ ہو جائے گی۔ پاکستان IMF کی قسط کی تاخیر کا متحمل نہیں ہو سکتا، عالمی دباؤ آ سکتا ہے، اس لیے کہتا ہوں کہ ہمیں اپنے مسائل خود حل کرنے ہوں گے۔ اور عمران خان کی ٹرمپ کے ساتھ تعلقات عارضی نہیں بلکہ بہت پرانے۔ عمران خان اور ایوانا ٹرمپ کا بھی بہت پرانا فیملی تعلق ہے۔ ٹرمپ نے مودی کو فون کیا لیکن ابھی تک تقریب حلف برداری میں دعوت نہیں تھی۔ رچرڈ گرنل نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ عمران خان بھی ٹرمپ کی طرح سیدھی بات کرتے ہیں، ٹرمپ کی بھی پسند ناپسند بڑی سیدھی سیدھی ہیں۔ پاکستان کی سیاست میں 53 سے امریکہ کی اہمیت ہے۔ OIC کا ریکارڈ آپ کے سامنے، CI کا ریکارڈ آپ کے سامنے ہے کہ ایوب خان کیسے آئے۔ ابھی حال میں دیکھنا ہے تو بینظیر بھٹو سے متعلق دیکھ لیں۔ دوسری چیز، پاکستان آج IMF قرض کے تھریٹ میں بندھا ہوا ہے، ہم تو IMF کی قسط کی تاخیر کے متحمل نہیں ہو سکتے، تو لہٰذا ہم جو ہے وہ کس طرح سے امریکی پریشر کے ساتھ یہ سارا کچھ کر لیں۔ تو اب امریکہ کا دباؤ آ چکا ہے، تو اس وجہ سے معاملات کو طے کیا جا رہا ہے۔ تو جناب یہ چیزیں اگر آپ ڈاٹ سے ڈاٹ کنیکٹ کریں کہ ڈائریکٹ فون کال کا مطلب یہ ہے کہ IMF کی اگر قسط لیٹ ہو گئی تو پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا، اور اگر یہ سارا کچھ ہو گیا تو حکومت، اسٹیبلشمنٹ، اسٹیک ہولڈرز دیکھ رہے ہیں کہ پھر ہمارے جو ہے وہ ہمارے پاؤں سے زمین نکل جائے گی، ہم معاملات کو کیسے طے کریں گے؟ تو اس سے پہلے 20 جنوری سے پہلے یہ لوگ عمران خان کے ساتھ معاملات کو طے کر کے عمران خان کو رہا کرنا چاہتے ہیں۔ خان کو کہا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو بنی گالا یا پشاور میں جو ہے منتقل کر دیں گے، تو حکومت کی چیخیں تو نکلنی ہیں۔ اب عمران ریاض خان کے حوالے سے خبر ہے، عمران ریاض صاحب جو ہیں وہ جناب ان کی تصویر پہلے تو ایئرپورٹ کے حوالے سے گردش کر رہی ہے کہ وہ ایئرپورٹ سے جناب گئے ہیں پاکستان چھوڑ کر، لیکن وہ تصویر ان کی پرانی تصویر ہے۔ جب وہ حج کرنے کے لیے پاکستان سے جا رہے تھے، ان کا نام ECL میں تھا، ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں تھا، تو وہ پاکستان چھوڑ نہیں سکتے۔ اب اس کے دو حل ہوتے ہیں کہ بار بار آپ تو یہ چیک کر رہے ہو کہ آپ کا نام ECL کے اندر ہے یا PCL کے اندر ہے، جو پاسپورٹ کنٹرول لسٹ ہوتی ہے۔ اگر کسی ایک منٹ بھی آپ کا نام ان کے اندر نہیں آتا، ظاہر ہے یہ لسٹ جو ہے اپڈیٹ ہوتی رہتی ہے، تو آپ فوری طور پر ملک جو ہے وہ چھوڑ سکتے ہیں۔ لیکن عمران ریاض صاحب جو ہیں اس سے پہلے قاسم سوری پاکستان سے فرار ہوئے، ایئرپورٹ کے راستے سے فرار ہوئے، لیکن انہوں نے اپنا حلیہ تبدیل کر لیا تھا اور وہ پکڑے نہیں گئے تھے۔ تو لہٰذا ایک چیز وہ تھی کہ قاسم سوری صاحب وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے، اور پھر جو اظہر مشوانی ہیں وہ بھی ایئرپورٹ سے FIA کاؤنٹر انہوں نے کلیئر نہیں کیا تھا اور وہاں سے چکما دے کر وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ لیکن عمران ریاض صاحب جو ہیں وہ دور سے پہچانے چاہتے ہیں۔ عمران ریاض صاحب کا معاملات بھی اور تھے، جیسے چیک اینڈ بیلنس ہے، تو عمران ریاض کی کوئی تصویر جو ہے ایئرپورٹ سے سامنے نہیں آئی۔ عمران ریاض صاحب کی جو تصویر چل رہی ہے وہ پرانی تصویر ہے۔ جیسے ارشد شریف شہید پاکستان چھوڑ کر گئے تھے، ان کی جان کو بھی خطرہ تھا، ویسے ہی عمران ریاض صاحب کو خطرہ ہے۔ عمران ریاض صاحب کو انہوں نے کیسے کرنا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو ہم نے نشانہ بناتے بناتے عمران ریاض صاحب بھی اس کی زد کے اندر آ گئے۔ عمران ریاض ظاہر ہے وہ اپنی جان بچا رہے تھے، وہ KP کے بلوچستان کے علاقوں میں تھے، تو لہٰذا وہ کہہ رہے تھے کہ ہم اس طرح سے ان کو مارنے کے آرڈرز دے سکتے ہیں، تو ان کو مارنے کے آرڈرز تو تھے، تو ان کا تعاقب بھی کیا جا رہا تھا۔ ان پر ایک جان لیوا حملہ ہونے کی اطلاعات میرے پاس موجود ہیں کہ ان کے ساتھ یہ سارا کچھ ہو رہا تھا، وہ بہت مشکل حالات کے اندر تھے، ان کی جان کو شدید ترین خطرات لاحق تھے، تو وہ ایئرپورٹ کے راستے کا جاتے تو ان کا نام ECL کے اندر تھا، وہ ایئرپورٹ سے پھر گرفتار ہو سکتے تھے، تو وہ ایئرپورٹ کے راستے سے ملک چھوڑ کر نہیں گئے۔ ان کی تصویر سامنے آ سکتی تھی FIA کاؤنٹر سے، تو وہ بھی سامنے نہیں آئی، تو ان کو ملک سے کیسے جانے دیا گیا؟ ایک اہم سوال ہے۔ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کے معاملات طے ہو گئے تھے تو وہ ملک سے چلے گئے ہیں، تو یہ بالکل من گھڑت باتیں ہیں۔ وہ جو طبقہ ملامتیہ یا پھر جو لفافی گروپ ہے وہ اس طرح کی باتیں تو کرے گا، کیونکہ عمران ریاض صاحب بہت تگڑی آواز ہے پاکستان کی صحافت کی، تو ان کو ڈی فیم کرنے کی کوششیں تو ہوں گی۔ لیکن جناب عمران ریاض صاحب کے حوالے سے جاوید چودھری یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ عمران ریاض بلوچستان سے کشتی کے ذریعے اپنے بھائی کے پاس مسقط پہنچے ہیں اور وہ ڈنکی لگا کر گئے۔ ظاہر ہے ان کی جان کو اتنا شدید خطرات تھے کہ ایئرپورٹ کے ذریعے جاتے تو ان کو مارنے کی خبریں بھی تھیں، اور تو وہ ڈنکی لگا کر بلوچستان کے راستے نکلے، مسقط پہنچتے ہیں، اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران ریاض کس حال کے اندر یہاں سے گئے ہیں، کس حال میں موجود ہوں گے، کیسے کہاں پر کیا کام کر رہے ہوں گے۔ یہ بہت مشکل ہو سکتا ہے ان کے لیے، ظاہر ہے مسقط سے آگے نکلنا بہت مشکل ہو سکتا ہے۔ اگر وہ ڈنکی لگا کر گئے، ان کے وہ جو ان کے
کاغذات ہیں یا ان کے پاس جو ویزا ہے وہ معاملہ اس کا بھی بہت سارا ان کے لیے چیزیں خراب ہو سکتی ہیں، تو وہ کچھ اچھے حالات کے اندر نہیں ہیں، وہ اپنی جان بچاتے پھر رہے ہیں، وہ ملک سے بھاگتے پھر رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان کا ایک المیہ، اندازہ کریں کہ ایک محب وطن پاکستانی، ایک صحافی جو اپنے نظریے کے اوپر کھڑا ہوا تھا، آپ نے اس سے اختلاف کرتے کرتے پہلے آپ نے جو اس پر ظلم ڈھائے، اب آپ اس کی جان کے پیچھے لگ گئے ہیں، وہ بیچارہ اپنی جان بچاتے بچاتے کیسے ڈنکیاں لگا کر اس ملک سے جا رہا ہے۔ تو یہ پاکستان کے لیے ایک بڑی خطرناک ترین صورتحال ہو سکتی ہے کہ ہم اپنے ہی لوگوں کے جو ہم یعنی کہ ہمارے محافظ ہمارے ہی جو ہے مقاتل ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگا اپنے لازمی ہے لکھنے کے بعد پاکستان زندہ باد۔